मुझे इस अमल ने इतना दिया मेरे दोस्तों, इतना दिया। मैं अभी आपके सामने वो राज पिछले जुम्मे, अल्लाह पाक की कसम, इस अमल ने अल्लाह की कसम मुझ पर बड़ी करम नवाजी की। मैंने ये अमल बेशुमार बहनों भाइयों पर आजमाया है। ये कोई झूठे दावे झूठे किस्से नहीं है। ये अल्लाह का पसंदीदा जुम्मे का वो खुसूसी अमल है जो 3 बार पढ़ते ही फिर जो तमाशा होगा, फिर जो मौजज़ा होगा, सारी दुनिया देखेगी। आज तुम्हारी गुर्बत और गरीबी का इंशाअल्लाह आखिरी जुम्मा होगा। आज के बाद ये गरीबी का दब्बा, ये तंगदस्ती का दब्बा, ये बीमारी का दब्बा तुम्हारी ज़िंदगी में ना रहेगा। करना क्या है मेरे दोस्तों, तमाम चीज़ें मेरी बताई हुई तरतीब से आज जुम्मे के दिन, पूरा दिन जुम्मे का मौजूद है। ये वीडियो ना छोड़ना, ये वीडियो मत छोड़ना। अगर 3 मिनट में जिस शख्स को अल्लाह की गैबी मदद को अपनी आंखों से देखना है, 3 मिनट में बड़े से बड़ा पहाड़ जितना अल्लाह के हुक्म से कर्जा दूर, 3 मिनट में जानलेवा बीमारी अल्लाह के हुक्म से दूर, 3 मिनट में ज़ाती मकान का अल्लाह पाक बंदोबस्त कर देंगे, 3 मिनट में बे औलाद को औलाद की खुशखबरी मिल जाएगी, 3 मिनट में रूठा महबूब कदमों में, जालिम सास ससुर शोहर कदमों में, 3 मिनट में अल्लाह पाक की ऐसी गैबी दौलत की बारिश तुम पर होगी कि सारी जिंदगी मुसल्ले पर बैठकर दुआएं दोगे कि वाकई में किसी अल्लाह वाले ने, अल्लाह के नेक बंदे ने हमें कोई सच्चा अमल बताया। अब आपने करना क्या है मेरे गरीबों, सबसे पहले नंबर पर आपने या अल्लाह को पढ़ना है एक खुफिया तरतीब से, फिर या रज़्ज़ाक़ू, फिर या गनीयू, फिर आखिर में या अल्लाह या मोहम्मद के साथ एक ऐसा खुफिया जुमला एंड में शामिल करना है। टोटल 5 चीज़ें हैं। सिर्फ 1 मिनट में इंशाअल्लाह सब कुछ पढ़ लोगे। मैं दावे के साथ कहता हूँ, मैं चैलेंज करता हूँ, अगर 3 मिनट में तू करोड़पति ना बना तो ये मेरा गिरबान पकड़ लेना। अल्लाह की कसम ये वजीफ़ा सच्चा है, कलमे शरीफ की कसम ये वजीफ़ा सच्चा है। अब आपने करना क्या है, आपने जुम्मे के दिन, फ्राइडे के दिन, आज पूरा दिन पूरी रात आपके पास मौजूद है। घर में, दफ्तर में, ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, कहीं भी बैठ जाएं, सबसे पहले नंबर पर एक मर्तबा देखो। अब मैं आपके सामने वो राज, वो तस्बीह जुम्मे का पूरा अमल समझाऊंगा। खुदा का वास्ता वीडियो स्किप ना करना, वीडियो आगे पीछे ना करना, क्योंकि पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा तमाम चीजें बारी बारी समझाऊंगा। अगर 1 सेकंड की वीडियो भी स्किप कर दी तो बहुत बड़ी दौलत से महरूम हो जाओगे। देखें, या अल्लाह, अल्लाह पाक का वो ज़ाती नाम है जिसमें अल्लाह के 99 नाम शामिल है, यानी कि इसी में या रहमान भी है, या रहीम भी है, या करीम भी है। अल्लाह के 99 नामों की ताकत। पहले वजीफे की बात हो रही है, पहला वजीफा ही देखें। यह अमल क्यों कामयाब है, यह अमल क्यों असर करता है, इस अमल का एक एक वजीफा खजाने से भरा हुआ। और जब आप जुम्मे को ये तमाम खजाने, ये तमाम दौलत के सुल्तान वजीफे इकट्ठे पढ़ते हैं, यकीन करें 3 मिनट बाद ऐसे मौजज़ात होते हैं, ऐसे कमालात होते हैं। देखें, मुझे लोग कहते हैं कि तू खुद क्यों नहीं पढ़ लेता, तो मैं उन लोगों को आज कहता हूं, बेटा मैं ये अमल 6 महीने हो गए, 6 महीने में कोई ऐसा जुम्मा नहीं गुजरा कि मैंने इस अमल को ना पढ़ा हो। मैं हर जुम्मे पढ़ता हूं। देखिए, सिर्फ पिछले जुम्मे मुझे यकीन करें 20 लाख रुपए का फायदा हुआ इस अमल की वजह से। मैं झूठ बोलूं तो मुझ पर लानते हो, ये अमल वो अमल है। और मैंने पिछले जुम्मे तकरीबन 400 से 500 बहनों भाइयों को ये अमल दिया। जिसने भी पढ़ा वो कसम खुदा की 3 से 5 मिनट में फ़कीर से बादशाह बना। ऐसी बहनें पिछले जुम्मे को एक बहन को 1.5 करोड़ का मुजज़ाती तौर पर बंदोबस्त हुआ। आप शायद मजाक समझेंगे, आप समझेंगे ऐसा पॉसिबल नहीं है, लेकिन इस अमल को पढ़ने के बाद आप मौजज़ात देखकर आप कहेंगे, ए मौलवी तूने काश ये अमल पहले बताया होता तो आज हम यूं ही दर दर की ठोकरें ना खाते, आज हम यूं ही लोगों के आगे हाथ ना फैलाते। मेरे गरीब, कोई बात नहीं, फिक्र बिल्कुल नहीं करनी, देर आए दुरुस्त आए। आज मेरी वीडियो मिले तो आज पढ़ लेना, कल मिले तो कल पढ़ लेना, लेकिन नहीं सॉरी, आज जुम्मे को मिले तो आज पढ़ लेना, अगले जुम्मे को मिले तो अगले जुम्मे को पढ़ ले। देखिए, किसी भी जुम्मे को आप पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़ना तन्हाई में बैठ के। अब आपने सबसे पहले नंबर पर या अल्लाह का वजीफा पढ़ना है। कितनी बार पढ़ना है? सिर्फ 3 बार पढ़ना है। कैसे पढ़ना है? देखें, या अल्लाह, या अल्लाह, या अल्लाह। ये तरतीब तो हो गई बहुत पुरानी, जो आपने, मैंने, हमने हज़ारों लाखों बार पढ़ी, लेकिन हासिल हुसूल कुछ नहीं होता। लेकिन आज मैं आपको ईमानदारी से बताऊंगा, आज आपको इतना मिलेगा, क्योंकि आज की तरतीब, तरीका, तादाद और पूरा अमल दुनिया के तमाम वजीफ़ों से अलग है। ये वो वजीफ़ा नहीं है
کہ 2 بار یہ پڑھ لے 3 بار یہ پڑھ لے تیرے کام بن جائیں گے، نہیں، یہ 100% اثر کرتا ہے۔ یہ 3 منٹ میں اتنا دیتا ہے کہ پڑھنے والا کہتا ہے اے میرے مولا بس کر دے، اے میرے مولا مجھے نہیں چاہیے، اے میرے مولا کسی اور کو دے دے۔ یقین کریں پیسہ سنبھالنا مشکل ہو جائے گا، پیسے رکھنے کی جگہ ہو تو ہی عمل پڑھنا، پیسے رکھنے کی جگہ ہو تو ہی عمل پڑھنا، ورنہ نہ پڑھنا، کیونکہ یہ عمل 3 منٹ میں فقیر سے بادشاہ بنائے گا۔ لیکن عمل کو شروع کرنے سے پہلے ایک مرتبہ نبی کریم رؤوف الرحیم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پر درود شریف پڑھ لینا۔ کوشش کرنا کہ درود ابراہیمی پڑھیں۔ اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں۔ اللہ والو کوئی سا بھی درود شریف پڑھ کر آپ نے اس طاقتور عمل کا آغاز کرنا ہے۔ اب آپ نے فوری طور پر عمل کے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، میرے دوستو جانتے ہیں یہ وظیفہ کون سا ہے؟ یہ وظیفہ میرے دوستو ہی یا اللہ کا۔ دیکھیں جیسے ہی آپ نے درود شریف پڑھ لیا، آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لی، اب آپ نے تمام وظیفے باری باری پڑھنے۔ پہلے پہلا وظیفہ، پھر دوسرا، تیسرا، پھر چوتھا، پھر آخر میں ایک ایسا جملہ بھی ہے جو آج سے پہلے آپ نے اپنی زندگی میں نہ سنا ہوگا نہ پڑھا ہوگا۔ اسی لیے میں کہتا ہوں خدا را ہاتھ جوڑ کر گزارش کرتا ہوں ہر غریب سے، ہر بیمار، دیکھیں اگر آپ پر ظلم ہے، ظالم اگر آپ پر ظلم کرتا ہے، شوہر ظالم ہے، مار مار کر آپ کا جینا حرام کر دیا، یقین کریں 3 منٹ میں ظالم شوہر قدموں میں، محبت میں ناکامی ہے، 3 منٹ میں روٹھا محبوب قدموں میں، بیماری ہے، پریشانی ہے، قرضے ہیں، غریبی ہے، ہر طرح کی مشکل ختم ہو جائے گی انشاءاللہ۔ لیکن آپ نے یہ تمام چیزیں اکٹھی پڑھنی ہے۔ اب آپ کہیں کہ میں ایک وظیفہ پڑھوں پھر فون پر لگ جاؤں، نہیں، دنیا داری میں لگ جاؤ، نہیں، ایک بار بیٹھ گئے جمعے کو، دیکھیں جمعے کا پورا دن موجود ہے، صبح پڑھیں، دوپہر پڑھیں، شام پڑھیں، رات پڑھیں، جمعے کی کسی بھی گھڑی میں آپ لوگ اس عمل کو، فرائیڈے کو اپنے گھر میں ہیں، دفتر میں، آفس میں، کہیں بھی بیٹھ کے پڑھیں، جگہ کی، وقت کی کوئی پابندی نہیں۔ لیکن پابندی ایک ہے کہ عمل اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھنا ہے۔ بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں، دل میں وسوسے رکھتے ہیں کہ یار پتہ نہیں وظیفہ اثر کرے گا نہیں کرے گا، تو پھر اس طرح زندگی بھر کوئی وظیفہ کامیاب نہ ہوگا۔ دیکھیں جب بھی عمل کریں اللہ پاک کی ذات پر یقین بھروسہ کرتے ہوئے پڑھیں۔ اگر دل میں یہ شک ہوگا کسی بھی قسم کا تو کبھی زندگی میں کوئی وظیفہ، دیکھیں ایک جمعہ اگر آپ نے پڑھ لیا نا، ساری زندگی جمعے کے دن کا انتظار کرو گے کہ کب جمعے کا دن آئے، کب فرائیڈے کا دن آئے اور میں رب کو راضی کر سکوں، میں اپنی خالی جھولیوں الماریوں کو بھر سکوں۔ اب میرے غریبوں، آپ نے فوری طور پر عمل کا پہلے نمبر والا وظیفہ یا اللہ پڑھنا، اور یاد رکھیے گا یا اللہ، اللہ پاک کا وہ نام ہے جس میں اللہ کے 99 نام شامل ہیں، یعنی کہ اسی میں یا رحمان بھی ہے، یا رحیم بھی ہے، یا کریم بھی ہے۔ اللہ کے 99 ناموں کی طاقت اس ایک نام میں شامل ہے، تو سوچے اس نام کی رحمتیں، برکتیں کیا ہوں گی۔ لیکن آج آپ نے یا اللہ کو صرف اکیلے نہیں پڑھنا، دیکھیں اس عمل میں ہر وظیفے کے ساتھ کچھ نہ کچھ انوکھا، عجیب، بالکل عجیب کوئی نہ کوئی چیز ایسی شامل ہے جو اس وظیفے کی طاقت کو 1000 گنا بڑھاتی۔ یعنی کہ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ ہماری کوئی تسبیح، کوئی وظیفہ کامیاب نہیں ہوتا، آج جمعے کے دن میری بتائی ہوئی خفیہ ترتیب سے یہ تمام چیزیں پڑھ لیں۔ میں دعوے کے ساتھ کہتا ہوں آپ نے اپنی پوری زندگی میں ایسی تسبیح، ایسا راز کبھی زندگی میں نہ سنا ہوگا نہ پڑھا ہوگا۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر یا اللہ کا وظیفہ صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے؟ آپ نے یا اللہ کے ساتھ میرے دوستو ایک ایسا جملہ شامل کرنا ہے جس سے یا اللہ کی مدد، یعنی کہ اللہ پاک کی مدد آپ پر ڈائریکٹ برسے گی، اللہ پاک کی غیبی دولت کی بارش آپ پر ڈائریکٹ برسے گی۔ 3 منٹ میں وہ معجزات ہوں گے، وہ کمالات ہوں گے کہ آپ کو دیکھ کر لوگ پوچھیں گے بیٹا تو نے ایسا کیا پڑھ لیا ہے، ایسا کیا کر لیا ہے کہ ایک دم سے تیری تقدیر بدل گئی؟ تو کل تک در در کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلا رہا تھا، لیکن اچانک تیری زندگی میں اتنی خوشیاں، اتنی تبدیلی کہاں سے آ گئی؟ دیکھیں باری باری تمام چیزیں سمجھنی ہیں، 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی اسکپ نہیں کرنی، نہیں تو پورا عمل ضائع ہو جائے گا۔ اب آپ نے پہلے نمبر پر یا اللہ کے ساتھ کیا شامل کرنا ہے؟ یا اللہ المدد، یا اللہ المدد، یا اللہ المدد، صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ کتنا وقت لگ گیا؟ 20 سیکنڈ پورے عمل کو پڑھنے میں لگیں گے، آدھی منٹ کا وقت لگے گا۔ پہلا وظیفہ پڑھنے میں 2 سے 3 سیکنڈ لگ گئے، دوسرے میں 2-4 سیکنڈ لگ جائیں گے، تیسرے میں 2-4 سیکنڈ لگ جائیں گے، چوتھے میں 2-4 سیکنڈ لگ جائیں گے، اور آخر میں وہ خفیہ جملہ پڑھنے میں 2-4 سیکنڈ لگ جائیں گے۔ 20
30 सेकंड अगर तेरे पास अपने लिए नहीं है, अगर जुम्मे को तूने आज जुम्मे को गवा दिया, कसम रब्बे काबा की पूरी ज़िंदगी पछताएगा। जुम्मे का ये अमल तूने अगर पढ़ लिया, यकीन करें मेरे दोस्तों, पूरी ज़िंदगी दुआएं दोगे। अब आपने दुरूद शरीफ पढ़कर, बिस्मिल्लाह पढ़कर, यानी कि जुम्मे के दिन तन्हाई में बैठकर एक बार दुरूद शरीफ पढ़ लिया, अगर याद है, नहीं याद, कोई बहन भाई कहता है कि जनाब हमें दुरूद शरीफ आता ही नहीं है, तो बस एक बार औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें और 300 करोड़ का सच्चा वजीफ़ा, अमल का पहला वजीफ़ा आपने पढ़ लिया, या अल्लाह अल मदद, या अल्लाह अल मदद, या अल्लाह अल मदद को पढ़ लिया। अब आपने दूसरे नंबर पर या रज़्ज़ाकू को पढ़ना है, और याद रखिएगा या रज़्ज़ाकू से बेहतर वजीफ़ा दौलत के लिए, पैसों के लिए, मुश्किलों के लिए, परेशानियों के लिए कोई भी नहीं है। लेकिन आज जो मेरी बहनें मेरे भाई कहते हैं ना कि या रज़्ज़ाकू या रज़्ज़ाकू या रज़्ज़ाकू पढ़ पढ़ के थक गए हैं, लेकिन गरीबी ख़त्म नहीं होती, परेशानी ख़त्म नहीं होती, बीमारी ख़त्म नहीं होती, तो आज उन तमाम दुनिया के गरीबों के लिए इससे बड़ा तोहफ़ा तुम्हें अपनी ज़िंदगी में ना मिलेगा। देखो, या रज़्ज़ाकू या रज़्ज़ाकू या रज़्ज़ाकू, इस तरीके से तो आपने, मैंने अपनी ज़िंदगी में हज़ारों लाखों बार पढ़ा, लेकिन जेब खाली है, कंगाली है, गुर्बत है, गरीबी है, लाचारी है, हासिल कुछ भी ना हुआ। लेकिन आज होगा, क्योंकि आज दुनिया की सबसे अलग तरतीब है, आज दुनिया का सबसे ताकतवर अमल है, आज दुनिया का वो नायाब अमल है जिसे पढ़कर लाखों लोगों ने अपनी ज़िंदगी को बदला है। देखो, आपने अपने इर्द गिर्द कई लोग देखे होंगे जो कल तक कंगाल थे, लेकिन अचानक कोई ऐसा राज, ऐसी तस्बीह उनके हाथ लग जाती है कि वो फ़कीर से बादशाह बन जाते हैं। ये वही तस्बीह है, ये वो राज है कि जिसके भी हाथ लग जाता है, कलमे शरीफ की कसम, वो एक दिन में फ़कीर से बादशाह बन जाता है। आज जुम्मे के दिन मेरे दोस्तों, मेरी वीडियो आपके सामने जिस वक्त भी आए, पहले इस अमल को समझ लीजिएगा, और ये तमाम चीज़ें आपने समझने के बाद एक ही जगह पर बैठ कर पढ़ लेनी है। अव्वल आखिर दुरूद शरीफ पढ़ना चाहें तो बहुत अच्छी बात है, अगर ना भी पढ़ें तो ये पांचों चीज़ें बिस्मिल्लाह पढ़कर इकट्ठी पढ़ें, एक ही जगह पर बैठकर 3-3 बार एक खुफिया तरतीब तादाद के साथ, और फिर आखिर में दुआ मांगे। यकीन करें 3 मिनट बाद तुम्हारी दुआएं कबूल होना शुरू हो जाएंगी। 3 मिनट बाद बिन मांगे भी सब कुछ मिल जाएगा। हर तरह की मुश्किल, परेशानी, बीमारी, तकलीफ़ें, जुल्म, ज़्यादती, दुश्मनी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। लेकिन ये तमाम चीज़ें इकट्ठी पढ़नी है और फिर अल्लाह पाक से मांगना है। सिर्फ एक जुम्मा अगर तुमने ये अमल पढ़ लिया, हर जुम्मे इंतज़ार करोगे कि कब जुम्मा आए और मैं रब को राज़ी करूं, मैं अपनी खाली झोलियों को देखे, ख़ास तौर पर जब आखिर में तुम इस अमल का आखिरी जुमला पढ़ोगे, वो खुफिया जुमला पढ़ोगे, यकीन करो तुम वो तादाद पूरी करोगे। तुम्हारे एक हाथ में तस्बीह होगी और दूसरे हाथ में दौलत होगी, यानी कि दुनिया का तेज तरीन असर करने वाला, दुनिया का ऐसा ताकतवर अमल जो फौरी तौर पर तुम्हें मौजज़ात दिखाएगा। ये अमल तुम्हें इंतज़ार नहीं करवाएगा कि आज जुम्मा पढ़ा तो फिर अगले जुम्मे नहीं, ये अभी पढ़ो, अभी दौलत के ढेर, अभी अभी असर करने वाला, अभी अभी गैबी दौलत की बारिश को बरसाने वाला है। अब आपने या गनियों को कैसे पढ़ना है, देखे, या गनियों अल्लाह पाक का वो नाम है। देखे, आखिर में मैं पूरा का पूरा अमल आपको अलग से भी रिपीट करवा दूंगा। मैं कोई भी चीज़ मेरे दोस्तों आपसे नहीं छुपाऊंगा, क्योंकि देखें, मैंने जब इस अमल को पहली बार पढ़ा, यकीन करें मैंने अल्लाह से वादा किया था, मैंने कहा था अल्लाह जी मैं ये अमल हर गरीब, बीमार, लाचार तक पहुंचाऊंगा, और आज मैंने अपना वादा पूरा करना है। आज दुनिया के हर गरीब, बीमार, लाचार तक ये अमल पहुंचा कर रहूँगा, क्योंकि जो भी गरीब, बीमार, लाचार आज जुम्मे को ये तमाम चीज़ें इकट्ठी पढ़ लेगा, वो 3 मिनट में अल्लाह की कसम ऐसे मौजज़ात देखेगा, ऐसी गैबी दौलत की बारिश देखेगा, वो सारी ज़िंदगी मुसल्ले पर बैठकर दुआएं देगा कि वाकई में किसी अल्लाह वाले ने, वाकई में किसी अल्लाह के नेक बंदे ने हमें कोई सच्चा अमल बताया है। अब मेरे गरीब दोस्तों, आपने फौरी तौर पर अमल का तीसरा वजीफ़ा या गनियों का पढ़ना है, और याद रखिएगा या गनियों से बेहतर वजीफ़ा, देखें, या गनियों आपने, मैंने, हमने अपनी ज़िंदगी में हज़ारों लाखों बार पढ़ा, लेकिन अल्लाह पाक को हाजिर नाजिर जानकर बताइएगा, क्या आज तक आपको या गनियों से फ़ायदा हुआ? नहीं हुआ ना? आज होगा, आज 100% होगा। आज मेरी गारंटी है, आज मैं इस स्टाम्प के पेपर पर लिख कर दूंगा, आज अगर 3 मिनट में तू करोड़पति ना बना तो
یہ میرا گریبان پکڑ لینا، اللہ کی قسم یہ وظیفہ سچا ہے۔ اب آپ نے یا اللہ کو بتائی ہوئی ترتیب بتائے ہوئے جملے کے ساتھ پڑھ لیا، یا رزاقو کو پڑھ لیا بتائی ہوئی ترتیب بتائے ہوئے جملے سے۔ اب آپ نے یا غنیوں کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں یا غنیوں جس کا مطلب ہے اے غنی کر دینے والے میرے دوستوں، دیکھیں آخری جملے ہیں، آخری گھڑیاں ہیں۔ خدا را اگر یہاں تک ویڈیو دیکھ لی ہے تو خدا کا واسطہ 1 سیکنڈ کی ویڈیو بھی اسکپ نہ کرنا، نہیں تو بہت بڑی دولت سے محروم ہو جاؤ گے۔ دیکھو ساری زندگی در کی ٹھوکریں کھانے سے بہتر ہے، ساری زندگی لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلانے سے بہتر ہے کہ بندہ ایک جمعہ ایک آدھی منٹ نکال کر رب کو راضی کرنے والا سچا عمل پڑھ لے۔ اب آپ نے یا غنیوں کو بھی 3 بار پڑھنا ہے، لیکن کیسے پڑھو گے میرے دوستو؟ یا غنیوں کے ساتھ آپ نے یا مغنی کو پڑھنا ہے۔ اور یاد رکھیے گا، دیکھیں میں نے پہلے کہا تھا ایک وظیفہ خزانے سے بھرا ہوا ہے، اور جب تمام خزانے اکٹھے ہو جائیں گے تو 3 منٹ میں غیبی دولت کی بارش شروع ہو جائے گی۔ ایسی جگہ سے کوئی اللہ کا ولی آئے گا، کوئی غیبی فرشتہ آئے گا، کہیں نہ کہیں سے ایسے معجزات ہوں گے، کہیں نہ کہیں سے ایسے کرامات ہوں گے کہ آپ کی عقل حیران رہ جائے گی۔ اب آپ نے یا اللہ کو پڑھ لیا، یا رزاقو کو پڑھ لیا، اب آپ نے یا غنیوں کے ساتھ یا مغنی کو پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے؟ یا غنیوں یا مغنی، یا غنیوں یا مغنی، یا غنیوں یا مغنی۔ اللہ والو یہ معجزاتی وظیفہ 3 بار پڑھ کر دیکھیں۔ 3 وظیفے میں نے آپ کے حوالے کر دیے ہیں۔ اب آخری 2 چھوٹے سے آسان سے وظیفے ہیں جسے پڑھنا بے حد ضروری ہے۔ اگر ان میں سے ایک وظیفہ بھی اگر آپ نے چھوڑ دیا تو پورے عمل کا پھر فائدہ کچھ بھی نہ ہوگا۔ اب آپ نے یا اللہ کو پڑھ لیا، یا رزاقو کو پڑھ لیا، یا غنیوں کو پڑھ لیا بتائی ہوئی ترتیب بتائے ہوئے جملوں کے ساتھ۔ اب آپ نے یا اللہ یا محمد کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں یا اللہ پاک کا ذاتی نام ہے، اور یا محمد نبی پاک کا ذاتی نام ہے۔ آپ نے ان دونوں ناموں کو اپنی زندگی میں بے شمار بار پڑھا، لیکن میں ابھی آپ کے سامنے جو راز، جو تسبیح، جو خزانہ پیش کروں گا، میں گارنٹی سے کہتا ہوں آپ نے اپنی زندگی میں ایسی ترتیب، ایسا راز کبھی سنا بھی نہیں ہوگا۔ دیکھیں یا اللہ یا محمد، یا اللہ یا محمد، یہ ترتیب طریقہ آپ نے بہت بار پڑھا ہوگا، لیکن میرے غریبو آج یا اللہ یا محمد کے ساتھ ایک ایسا جملہ، ایک ایسا راز، ایک ایسا خزانہ شامل کرنا ہے جس سے یا اللہ یا محمد کے اس وظیفے کی طاقت 1000 نہیں کروڑ گنا بڑھ جائے گی۔ ایسے کرامات ہوں گے، ایسے معجزات ہوں گے کہ آپ کی اپنی عقل حیران رہ جائے گی۔ آپ کہیں گے یار ایسا کیا ہو گیا، میں تو کل تک در کی ٹھوکریں کھا رہا تھا، لیکن جمعے کے اس عمل نے مجھے کروڑ پتی بنا دیا۔ اب آپ نے 4تھے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے میرے دوستو، یہ وظیفہ ہے یا اللہ یا محمد، اور ساتھ میں آپ نے کیا پڑھنا ہے؟ توجہ دھیان سے سمجھیے گا۔ یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے، یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے، یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے، یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے۔ اے میرے غریب دوستو یہ معجزاتی وظیفہ بھی 3 بار پڑھنا ہے، یعنی کہ یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے 1 بار ہو گیا، یا اللہ یا محمد میری جھولی بھر دے 2 بار ہو گیا۔ اس ترتیب سے آپ نے یہ معجزاتی وظیفہ 3 بار پڑھ کر اللہ والو عمل کا وہ آخری وظیفہ جس کے بغیر یہ عمل ادھورا ہے، جس کے بغیر یہ عمل نامکمل ہے، یہ وہ وظیفہ ہے جس نے لاکھوں لوگوں کو، فقیروں کو بادشاہ بنایا ہے۔ یہ بادشاہوں کا وظیفہ ہے میرے دوستوں۔ لیکن یہ چاروں چیزیں پڑھنے کے بعد آخر میں آپ نے یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ چاروں چیزیں میں نے آپ کو بڑی ترتیب، تعداد، طریقے سمجھا دی ہیں۔ یا اللہ کو بتا دیا، یا رزاقو، یا غنیوں، پھر یا اللہ یا محمد کے ساتھ، تمام کے ساتھ جو جملے، ترتیبیں، تعدادیں بتائی گئی ہیں اس پر لازمی عمل کرنا ہے۔ پھر آخر میں آپ نے اللہ پاک کا ایک ایسا نام شامل کرنا ہے جو آپ سے ہمیشہ چھپایا گیا، لیکن آج اپنے سینے کا، کلیجے کا راز آپ تک پہنچایا جائے گا۔ آج آپ تک وہ اپنے جگر کا ٹکڑا، وہ تسبیح، وہ راز پہنچایا جائے گا جسے پڑھ کر میرے دوستوں لاکھوں لوگوں نے اپنی تقدیر کو بدلا ہے۔ اس آخری وظیفے کو سننے سے پہلے ویڈیو کو شیئر کریں، کامنٹس میں یا اللہ مدد لکھیں، اور چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبائیں۔ اور اللہ پاک کے ناموں سے محبت ہے، ویڈیو اچھی لگی ہے تو دل سے لائک بھی کریں۔ اب آپ نے بالکل آخر میں اللہ پاک کا بڑا ہی پیارا نام میرے دوستوں اس عمل میں صرف اور صرف 3 بار پڑھنا ہے۔ کیسے پڑھیں گے دوستو؟ آپ نے پڑھنا ہے یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین، یا ارحم الراحمین۔ 3 بار پڑھ کر آخر میں درود شریف پڑھ کر مانگیے گا۔
3 منٹ میں بیڑے پار ہو جائیں گے۔ عمل کو اچھی طرح سمجھیے گا، ایک ایک وظیفہ تعداد ترتیب میں نے آپ کو بچوں کی طرح سمجھائی ہے۔ اگر ویڈیو کاٹتے پیٹتے آئے ہو تو لازمی کچھ نہ کچھ مس کر دیا ہوگا، تو خدا رہا ایک بار پوری ویڈیو دیکھیں، 5 وظیفوں کو اچھی طرح سمجھیں، اور پھر جمعے والے دن تنہائی میں بیٹھ کر آج پڑھیں، اگلے جمعے کو پڑھیں۔ جتنا پڑھتے جائیں گے اتنا ملتا جائے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔